ايسر پا خطا تلا اقباس تراو سری گنا تلا اقباس ايسر پا خطا تلا اقباس پاسیو خرم وچی منگو سمفی پاسیو خرم وچی منگو سمفی ناد لایا خدا تلا اقباس راو سری گوانا تلا اقباس علماء کرام خطباء عظام بزرگو نوجوانو ابتداء سندر تمام قسم حمود تصنح الله تعالى سبت سزاوار يس الله تعالى تعريفا لائق حمدا لائق شكرا تصنح سلائق اس کیا ہے کو الله تعالى سن تعريف کرے الله تعالى شو پانين تعريف پانے قرآن کریم سندر کارا الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا رب شبان ان تعريف قرآن مقدس كن مختلف آيات بينات اندر كارت درود سلام سن حضرت محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم يم الله تعالى نسكن مبعوث فرمائي تمن پرچو ايمانا واجب تمن پرچو درود سلام سوزن عظيم عبادت اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وقت مختصر اور يمن مختصر لمحات اندر قرآن و سنة حوال كهنا سايات كون دس خدمت سندر آرس توب کرم چو پاغمبرن حز مبارك عمر روز رسول کریم صلى الله عليه وسلم متعلق شو سنن ابن ماجه سندر حدیث يمي حديثك راويش حضرت عبد الله ابن بصر رضي الله عنه يمشي فرماون رسول كريم صلى الله عليه وسلم هاسوس اكيز دوه ساندر ست خوت زاد لتي الله تعالى سند دربار توبت استغفار كار يعني پیغمبر كريم صلى الله عليه وسلم اكيز دوه سمس ست خوت زیاد لتی اللہ تعالی سنی دربار استغفار کر پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق شایس پتا تمس معصوم ان الخطا تمن اوس پتم کیو برہم تمام کی اللہ تعالی ما فرمون تمس گنہ نش پاک تسا امی باوجود اس رب سنی دربار اس من اکیز بہس من ست خوت زیاد لتی توبت استغفار کر من باب اولى اشكوتا پزي الله تعالى سن دربار توبت استغفار کر اشكوتا پزي الله تعالى سن دربار تائب گشت مزار پار کر توب کرنا شي حدیث اس من تر فوائد امید بیان کرن اور قران کی سایت اس من تر فوائد بیان امید کر یعنی حدیث ایک تر فوائد قران مقدس ایک تر فوائد شفوائد شیمن دون اكس حدیث است اكس آیت اسم زمین توبک بیان کر گوڑ پڑھ بو قرآن مقدس اچ آیت تم پت پڑھ بو سو حدیث یزدراو الزبان در فشا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مقدس اچ آیت یزن مذکور چ سورة نوح ساندہ اللہ تعالیٰ فرماون استغفروا ربكم انه كان غفارا الله تعالى سند دربار کرو استغفار الله تعالى سند دربار کرو توب یت پوائنٹ مین استاد محترم گرامی قدر است وونی وانن
امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنس مبارک قول یخنستم فرمو عید چھن ناو رت لباس لاغنس نشو عید ناو رت وزوان تیار کرنس رت پکوان تیار کرنس نشو عید ناو رت خوشبو استعمال کرنس عید چھن ناو یمس اللہ تعالیٰ سیام پر قبول یمس اللہ تعالیٰ قیام کر قبول یمس اللہ تعالیٰ محنت کر قبول اور یمس اللہ تعالیٰ توبت استغفار کر قبول کرن رب سون توبت استغفار قبول اللہ تعالیٰ فرماؤن استغفرو ربکم انہو کان غفارا اللہ تعالیٰ سن دربار کرو استغفار اللہ تعالیٰ سن دربار کرو توب یقیناً چھتوہن رب سڑھا زیاد بخشن وول رب یا جماعت است بخش ونن والن بوزن والن تی بخش آمین یا رب العالمین ام پت چھو رب بروکن توبک ترفائد کرن بایا نمبر اخ یرسل السماء علیکم مدرارا یل توی توبت استغفار کرو اسمان پٹ برسائی پنن رحمت رب کائنات رحمت کو نزول کرے اللہ تعالی ویزی ویزی تراوی پن رحمت اسمان پٹ رب العالمین خوب بری برسائی رب آج شن بارشی پیاور نہ واند اسمس نہ بہار اسمس اگر پی کن سات بارش اش بے وقت پیاور نہ چھ مزر بارش پیاور یم سات ضرورت آست تم سات پین یل ضرورت آست تمی سات پین رب فرماون یل توی طیب گیسو یل توی رب سنگ دربار ندیم گیسو ایوک آخ پای دشو اللہ تعالی برسائی بار بار پنی رحمت خوب برسائی اللہ تعالی بارش دویم پای د ات آیت اسم رب کرن بیان ویمددکم بأموال وبنين الله تعالى دي بركة توند سمالس يسمال كماون خطر توي پوز افوز شوكارا يسمال كماون خطر توي حلال و حرام و تميز شون تاوا جائز و ناجائز حد شفر راوا رب دبن بودمو تتمالس دي بركة اگر توب كيرو بيدمو اولادن اندر دي بركة اگر توب کر گو مال اسمنس میلی برکت اور اولادن اندر تی دی اللہ تعالی برکت وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا رب فرماون بے کرو داخل جنتن آدھا جنت ساندھا بے کرو داخل جنت ساندھا تحت جنت اسمنس یت اندر نهر شجر رب آس کر سوی جنت آتا از گسو جنت اک مشتاق آسا از گسو جنت اک متمنی آسا اشو صرف دنیا گمت ذہن اس پر سوار اشو میٹیریلیزم گمت ذہن اس پر سوار صرف فائدیت شنگو تو دنیا وطن تو دنیا اشو تمہیں حدیث اک مصداق بنیم یتندر فرمو پزیر پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک یل انسان چو دنیا کماؤن سندر ماؤں گا چن امیش رکھ چو دنیا بود گا سن سوار صرف دنیا امیش رب دنیا سی کرن حوال یشو رات از دوست کرن مشین ہی پوٹ کم رابورٹ سن پوٹ کم مگر اللہ تعالیٰ شنی مس پکیری کاسا نشو اللہ تعالیٰ امیس انسان اس محتجی زہ پاس امیش اللہ تعالیٰ دنیا سی پت حوال کر یس آخرت مشتاق شبانت یس آخرت شوکین شبانت اللہ تعالیٰ شتنیس آف دنیا تی دیوان بیشیس آخرت شیری تکار اللہ تعالیٰ شتنیس دنیا تی دیوان بیشیس اللہ تعالیٰ آخرت تی بہتر بناو ربنا این سون دنیا تی بہتر ربنا این سون آخرت تی بہتر رب دبن توبہ شتریم پاید استغفار شتریم پاید اللہ تعالیٰ دی متعی جنت سو جنت یکمز نہر چی جائے اور جنت تو کیا کونے اس تصور کرت کی اس حکون جنت کس باغ اسیت کس باغ اس پٹ کی آس کرت کی
جنت چھو اخ مختلف چیز اخ اخ متعلق فرمو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما لا عین را ولا اذن سمع ولا خطر على قلب بشر چشمو چھنی گرائی بوشی کنو چھنی نکتا ذکری بوزو کنسی پھرد بشر سنیز دل اس پر چھنیم جنت و خیال پر گزرے ہو یعنی سانی وہم و گمان سانی امیجنیشن نبر چھا اللہ تعالیٰ نہیں جنت بارے جنت کا کوئی تصور ہم نہیں کر سکتے جنت کے بارے میں ہم صرف اتنا جانتے ہیں جتنا اللہ نے خود قرآن میں فرمایا اس سے باہر ہم جنت کا کوئی تصور کر ہی نہیں سکتے انت سے کیا ہے کہ یک چیز اس تصور کے لئے فرمو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت اسمز کے سے کہ صاحب شوق بکرہ گوڑ سوئے امیز کے شوق بکرہ گوڑ اس پر سوئے امیز سے گوڑ پیش کر جنت اسمز آسن وارہ کوئی ایک کس کلی کس سائس تا لاجی گوڑ سوئے کرن انداز کرو کوئی دس کالس کرن ایک سی کلی کس سائس تا کری حد تصوری از گوڑ سوئے کلک سائی مکلنکی ایک کلک سائی ایک کلک سائی مکلنکی اور جنت کیا ہے کون اس تصور اس مزین صحیح مسلم اسمان شو حدیث راوی حدیث شو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ سری پلی رضی اللہ تعالی ابو حریرہ دفع اسکر یہ حدیث بیان حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مسعود دبن اسکر یہ حدیث بیان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جہنم من جس آخری شخص نبری کرن جہنم من جس آخری شخص نبری کرن یلی نبری کرن اللہ تعالیٰ دبن گرست سے قرآن ماف تکیہ جی چونیز دل اسمز او ذرہ برابر توحید موجود ایش توحید اش برکا ایشو توحید کھار اویش اش لوکن توحید گوڑ صحیح کارن اویش اش لوکن توحید اس کن گوڑ دعوت دیون توحید چی پرت کھار اش بنی آدی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکر تمام کھار بایا امی کھاروک سر اگر اسمانو امی کھاروک سر شو توحید اور لکھرک تمام گمراہی نش با خبر اور ان گمراہی انسار اگر اس ورنسو گمراہی انسار چھو سوچو شرک الشرک باللہ کھر نشت کرک آگا شر نشت کرک آگا کھر چھو سوری توحید شر چھو سوری شرک باللہ ام سندس گلس مزاسی زرز برابر توحید موجود اللہ تعالیٰ دی انس گوڑ سزا گنہن ان سزا میلے میں جہنم اس مز اکر کار کلی انس جہنم مز نبر اللہ تعالیٰ یا اس آخری سو شخص جہنم مز نبری کرنے اس کے بعد کسی شخص تو باہر نہیں نکالا جائے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یلی نبری کرنے یہ کری مسررت کے اظہار خوشی ہو اظہار میں ملو وقت بجے جہنم نش نجات جہنم نش نجات میلون چون سال انا جہنم اس متعلق یہ حدیث رسول کریم علیہ السلام بیان تب حدیث یلی پڑھن چو انسان انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں تو اچھا یہ زام بوزمت یہ انسان جہنم سے اتراؤن یہ تا آشی شدت گرمی ہے انس پگلی دماغ اتمنٹ اور اکھنا پھر پھر واسنی تھا اتمنٹ ویسے انس دماغ پھر پھر پاتا یہ تان دائزے آکھ تان دائزے نو مسلحی کھارن پت دیسا تان پت کر یہ انسان تمہ تاس کوٹس گس موتی ہوں لیکن موت بھی نہیں آئے گا امی عذابو کے تصور حقو اس کے کوئی تصور اس کے انسان نہیں کر سکتا جہنم اس من ساڑے آخ شخص دریش امی سی گھنڈو سو پیب دن روایتن منشو یہ لیے آخ دام چی امی سی اٹکی ہڑوال اس من یہ لیے سی ہڑوال اس من اٹکی کالکٹ برابر کھر مٹھسنا ویسے میں سوری مسلح دے زی یہ جہنم کی ہولنا کیا بخاری مسلم حدیث مذکور ہے وہیں کیا کرو یہ جہنم شدت بیان یہ نبر نیری یہ کہہ اللہ تعالیٰ سن شکر دبی پزے میلو میں جہنم نش نجا یہ کہہ اللہ تعالیٰ سن شکر یہ نبر نیری بیان کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس پہ دور کن نگرہ کوش یا بڑ بار کل اخ سائدار کل
يكر الله تعالى سالز رباه يمي جهنم نجد تاخ كوتس نجا وانش تيبا اخ اخري دعا کرن ام پت منگي نكين مدد اجازت بلهما كل كسا يستلق المشيط ان بزم سيا جهنم اسمس بكرها سايا كل استلق جهنم اسمون چون سايا لا يزوقون فيها بردا ولا شرابا كل چيز آشتين جهنم اسمس نيد نهي ہوگی نندر آشتين جهنم اسمس کیا سايا نهي ہوگا جهنم اسمس آشتين شهول هوا نهي ہوگی انسان دكي هوا چھٹئی هوا نهي ہوگی جهنم تجسنا هوا تکی یہ کر تمام ببیما کلی کی سایس تا مشیطان تا سکوٹا شیطان دزمز امسی اجازت دن بیا کلی کی سایس تا لیتو یہ بھی ہے فرمو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پت پہ امس بے سے کس کل اس کل نظر جس ام خود زیادہ خوبصورت آس یہ کر اللہ تعالیٰ سارز ببیما احتل رب دے سے ونی کرت وعد ای بند گو یا مشرا جب انہوں تا ون بس یو تا وعدنا پت مگئی لکی برا لیدے پروبس ربا میشی چیز اس رحمت اس پر نظر چانی رحمت گسعت چوارا زیاد اللہ تعالیٰ دے بس فرمایا اللہ تعالیٰ فرمایا اس گاس سا بے ویت سائز یہ پاک برو برو بے ہی اکتل کی سائز پت پہ اس بے سکول سکول نظر سو آئیس ایم خود زیادہ خوبصورت پت کے آرز و تن اللہ تعالیٰ پائے سو وعد یاد سے ملت میں شنوائیں کی ہن ضرور اللہ تعالیٰ دی اس اجازت واتن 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 جنت کس دروازہ سنش یہ جنت کس دروازہ سنش واتن اتی بوجی جنتین ہون شور جنتس مس امیز گیسی دل اسمز خیال ہائے ربا کاش بدی جنتس آسن بدی مشا ام جنت کی نظار کی یہ کہہ رہے اللہ تعالیٰ سرز ربا مشن کی ہی ضرورت وی کھل اس طرح نام تو میان خطر جنتک درواز یعنی گمشا جنت رسول فریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اللہ تعالیٰ دے پائے سو وعدی آج سے انت مشن میں ضرور تھی کیا برحال اللہ تعالیٰ سنت رحمت چوارا زیادہ وسی اللہ تعالیٰ ترائی رہے جنت درواز یا لیلی میں جنت اس کو نظر پی امیس روش دو ملتا یہ گز بیتا یہ کہہ اللہ تعالیٰ سوار ربا ونچن نکین ضرورت میں دی صرف اجازت باز جنت اس مز بکر جنت دیدار بیان کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و امیس اجازت دینا سا جنت ساندر یہ لی جنت اس مز آچے یہ لی جنت اس مز آچے دل مانس تمہیں نبر نیرون یہ دے پرابلز دے پیس ربا تھوڑا بہت اگر یہ جنت اس میں زمین میل ہے تھوڑا بہت یہ چیز مرلن پیٹ کرن لڑوئے آنچن پیٹ لڑوئے بیرن پیٹ لڑوئے کوشش کرو جنت اس میں زمین ہے نچ اشد دنی زمین ہے نچ پکر گاش چرل چی مکلو اس کے حکومت اش مکلائی بیر تکیا مجھے دعویٰ کرن چی پوزی مگر دعویٰ ہوئی حد من چیلے چھوڑوئے اشتشی کیا کمزوری پن پن جائے اصلاح کر رہی چھ ضرور سود اس من شے سری تقریبا ملوث سود اس من شے سری مبتلا ات پس پریز کر سود اس پہلے پریز کر یا جسم اس من سود گو پت کیا عبادت اس حشر پت کیا تون اس تحجد پڑھنا اس حشر تلاوت کرنا اس حشر سود اس گیس پریز کر کہ اس اندس زمین اس پر جو بیران قبض کرنا اس گیس پریز کر حکومت زمین آسے اپر ٹھپ لگاو انہوں نے کس پر یہ ذکر اسے شی دعویٰ کرن اس شی امتی حضرت محمد الرسول اللہ یہ شن شایع نشان یہ چھس کوشش کرن پھلن جائے ہم وہ زمین پھلن جائے ہم وہ زمین کوشش کر جنت اس مز ہے زمین یہ کہہ رب سارو ذرا وقت تھوڑا بہت میلے میں زمین یا جنت اس مز بھی ہم آوائیں یہ دے اللہ تعالیٰ فرمائے اس کیا شی گمان کوزا زمین گلتی یہ کہہ رب ربت بہن خاطر باسی چیار اللہ تعالیٰ فرمائے تو گیس کھنے آنے بندہ یہ کٹ روز یہ دنیا زمین چھنے یہ کتا وسیش دنیا اس مجھے زمین یہ کتا وسی یعنی شماری حکون کرت اگرچہ 70% یعنی 70% چھ دنیا اس مجھے کور کرت آب 30% چھ خوشت بری عظم چھ سات دنیا اس مجھے ترکش ساری خود بڑی ایشیا افریقہ تیورا اور زمین اک سطح وشوتا چھوتا زیادہ رب دب اس یہ تب دنیا اس میں زمین وسی اگر سب تیز زمین دی میں روز گیس کا اللہ تعالیٰ بنیم اس یہ تب دنیا اس میں زمین ساری زمین اگر جنت اس میں تیز آہان دی میں روز گیس کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ شخص کر عرض جیوانے فرمبا سوشکہ میں بنا غار سکھ مزاق کر اللہ تعالیٰ فرمائے اس کے رب سن شایان شان چون یہ کیا کہ سو کیا کہی مزاق
يلي حديث رسول كريم صلى الله عليه وسلم بيان كور اخ لفظس پر ويت يه بند کر ربس عرب ربس سبنا مزاق کرن دبن تبسم كور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابو كور عرب پای کیا اذ كورو تبسم فرمويت يلي بند يوان الله تعالى ربس سبنا نسد مزاق کرن اخ پر اسي الله تعالى اوه اس رسول كريم صلى الله عليه وسلم حديث قرابي عبدالله ابن مسعود يلي حديث کرن بيان ستراون ستراون آج جايا سر اور عبداللہ ابن مسعود اس نشل ابو حرائرہ کلن بایا ابو حرائرہ تتراون آج جائے رب رب دبس جشن رب سند شایع نشان کہ اللہ تعالیٰ کیا کرے کیا کرے کیوں سے مزاق یہ تا دنیا اس میں زمین ویسی گستی زمین دی اللہ تعالیٰ سے جنت اس میں جہنم اس مزاق سے آخری شکل جس نے رنگ بولا اس یہ تا زمین دی اس اللہ یہ تا زمین کرے اس اللہ تعالیٰ تا میں منو تے میں پانے ام جنت تصور کے ہتو سے مطلب کین یو امیجن کہ جنت کیا ہے کیا اس یہ چھ امپوسیبل کیا اس کے ہے کو جنت کا تصور اس مزے رب دبن توبہ شتر ایم فائد بد مو تو جنت اگر اس اللہ تعالی جنت دی پچھا اس مزید کوئی چیز ضرورت دبی اچھو کی ضرورت ہے اللہ تعالی اس کیا دی او ای ور ربن قران اس مز وسارعوا الی مغفرت من ربکم وجنت ارضها السماوات اللہ تعالی کو لفظ استعمال وسارعوا یہ highest degree یعنی to race I go to walk I go to run I go to race to walk go پیک پیک گسن قدم پت قدم گسن to run go تھوڑا دوڑ تو نہیں to race go دوڑن دوڑن گسن جنت اس رب دپن میرے مغفرت اس کو نیو دوڑن دوڑن میری جنت اس کو نیو دوڑن دوڑن علماء مفسرین فرماؤ ربن کیا جن وساریو تو کیا جی جنت چھ سون ٹارگٹ یہ ٹارگٹ عظیم آس رفتار تک اس کیا آس رفتار تک اس عظیم آس اگر جنت چھ ضرور رکھتے چھ پنو رفتار تک تھی وہ توبہ چھ ترین پہیدہ اللہ تعالی دی کیا اللہ تعالی دی جان دی اس میں حدیث بھی بیان کر اچھت کر بے اختتا حدیث شو سنن ابی داود اسن اور سنن ابن ماجہ اسن در تشیح حدیث مگر سندن چھ حدیث ضعیف تقویت چھت حدیث اس میلن سورہ نوح کی یمی آیت اس کے سایت پہ ان تلاوت کرو نہ چی سندن یہ حدیث ہے حدیث کیا شو فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیمور کور بیان یہ لئے کان شخص سے استغفار پانس پر لازم تھا راوان امی شایمی استغفار کی طرف ہوئی دمی آدم قرآن کی سوات آیت اس مزدر آگ برسائے اللہ تعالیٰ بولیش بیکر اللہ تعالیٰ برکت مالن تن مال استا اولادنا ترین پوائد بیدی اللہ تعالیٰ جنت اور یہ حدیث اس میں ترفوائد آئے تو بھی بیان کرنے نمبر آ جعل اللہ له من کل زیکم مخرجا پرت مشکل مز کری اللہ تعالیٰ امسان خطر آسانی پر یعنی یو سن اس مشکل آس یہ کر توبہ تو اس لگا فا رب کرے سی مشکل سہل تا آس اشرا مشکل گیا راو کرتے تو ایزن ونیو تو ایزن ہوئیو نبر کل روئے اس پر بشاشت اکیز بیز بروک کنی ترویو اصل ہے بشوش ٹھیک مگر اوورال چھے سار نہیں ہوئی تس مشکلات گیا راو تاجر تے پریشان مزور تے پریشان دکاندار پریشان زمیندار پریشان باغوال پریشان پرتکوش مشکلات گیا راو جوان پڑی میت لکھ میت ونکس بیاتا روزگار کان سہولیت نشن ونکس کے اندر خطر مایستر پریشان تیم لکڑی بچے پریشان اچھے سکول اس میں مزہ آسان لکڑ لکڑ بچے سیکنڈ تھرڈ ایک بچے یا فرسٹ یو کے جی ایک بچے تم تشی مزمان اچھے پریشان ان اکوینن بچن کشی پریشان اللہ تعالیٰ فرماؤن توبہ شو اللہ تعالیٰ پاغم مر فرماؤن توبہ شو آق فوئی دیئی اللہ تعالیٰ شو پرک مشکل مز آسان یہ انسان خطر پوئی کہ تو توبہ تو استغفار پانس پر لازم مشکل اندر کری اللہ تعالیٰ آسانی فوئی نمبر آق نمبر زل وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا توب کرن والی شپرک دم نش نجات دیون رب کائنا ایسے گموش نال علمت ایسے گموش زیادہ کریم اگر اس یسن چھ گمو نش بس آزاد گسن تل چھ پانس پر توب کرن گمو نش دی اللہ تعالیٰ اس کیا نجات گمو نش دی کری اللہ تعالیٰ اس آزاد نمبر تری وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْسُ لَا يَحْتَسِبْ تموتو سوز پروردگار رزق اموتو نوہم و گمانی آسی یعنی مسئلہ گئے اس دنی حال مشکلوں مز آسنی گمونش نجات دے اور اللہ تعالیٰ کری رزق اس مز مسال یہ مشنہ بنیادی چیز ضرورت
اگر تو یژن چھو اخ خوشحال زندگی تیل چھ یمے چیز ضرورت اس منو کان پر چھ خوشحال اس کے پر منو چھ خوشحال دبو ایشو گمو نشا آزاد تکلیف پتہ چھ اسن رزق چھ اس وس وس اچھ رزق قسمت وس اکی روزی چھ دبو ایشو خوشحال انسان وہ خوشحال انسان بن بن خاطر چھ ضروری پانس پر توبہ کیا کرو ماہ رمضان اس سے ہوئے پیغام تائب گچھو نادم گچھو اللہ تعالی سن دربار اس مگر یہ اس طرح اکسی نویدی میں رسن کی سالف سالفنش کے اس میار سالفنش اس میار یہ تیو مشن اس کا عمل چھا اس نش قبول گمز کن کی ہن تیمہ اس عمل کرت پت وشن اخ عملی پر دیا اس اللہ تعالی دوام کن ون چھو اس پانسا ارنی محاسب کارو ماہ رمضان اس مجد پنٹ نماز انہز پابندی اس کرن تلاوت اس پابندی ذکری ہنز پابندی نوے پھلن ہنز پابندی سنن ہنز پابندی رمضان پاک چھوئے وشن یہ پابندی روزہ برقرار کن اگر روز تو الحمدللہ تیل چھٹی اگر نہ روز تیل چھٹ پنس پانس سان ہن کی پانا مشا رمضان قبول گمت کن بمشس ہموی اندر ایمن کن گلدار سبن کل اشار وارا روز دار آسن تیمن آسن پاک والے حسن گمت تو وارا قیام کرن والے آسن تیمن آسن تیمن اندری والے حسن گمت اللہ تعالی دین بوزت عمل کرن توفی اللہ تعالی خینو تے پنس پازت سندر میں اس پنس پاک رمضان کن برابر پنس میں اللہ تعالیٰ کے پنس امان سندر السلام علیکم ورحمۃ اللہ